أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اس مولا کے نام سے ابتدا اس مولا کے نام سے ابتدا جس کے ناموں کی کوئی انتہا ہی نہیں ہے بلغ العلیٰ بکمالہ کشف الدجیٰ بجمالہ حسنت جمیع خصالہ صلی علیہ وآلہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم محتشم و محترم ناظرین السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ انجمن پروگرام میں ہم آپ کا خیر مقدم کرتے ہیں آج انجمن پروگرام کا ہمارا موضوع ہے شہادت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کاولین بلے کے نورانی گروپ کی جانب سے یہ پروگرام پیش کیا جا رہا ہے اس میں مختلف ثنا خانوں نے حصہ لیا جن میں محمد یاسین سوداگر محمد مدثر جمن محمد سلیمان جمن بکس نور محمد سوداگر محمد مظہر نجور علی اور محمد بلال کتواغو ظفیر شامل ہیں امید کرتے ہیں کہ اس پروگرام کو آپ ضرور پسند فرمائیں گے قتل حسین اصل میں مرگ یزید ہے قتل حسین اصل میں مرگ یزید ہے اسلام زندہ ہوتا ہے ہر کربلا کے بعد علی مولا علی علی مولا علی مولا سید الشہداء حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ مدینہ منورہ میں پیدا ہوئے حضور صلی اللہ تعالیٰ وسلم نے آپ کا نام حسین اور شبیر رکھا خاتون جنت حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے نونہال کو زمین کربلا میں خون بہانے کے لیے اپنا خون جگر پلایا حضرت علی مرتضیٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے جگر کو کربلا کی زمین میں دم توڑنے کے لیے سینے سے لگا کر پالا رحمت دو جہاں صلی اللہ تعالیٰ وسلم نے راہ خدا میں جان نظر کرنے کے لیے حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اپنی آغوش محبت میں تربیت دی حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ بڑے ہوتے گئے جذبہ جان نثاری میں روز افزوں اضافہ ہوتا گیا
یہ شہادت کا کمال ہے، ایسا اعلان عام ہوا کہ اپنے پڑائے سب جان گئے، مقام سے آگاہ ہو گئے، حق کا طالب مولا کی رضا کے آگے سر تسلیم خم کیے ہوئے ہیں۔ سب کہو یا حسین، سب کہو یا حسین، سب کہو یا حسین، سب کہو یا حسین۔ حضرت شبیر بولے دل غموں سے چور ہے، حضرت شبیر بولے دل غموں سے چور ہے، سر کٹے گا کربلا میں رب کو یہ منظور ہے۔ سب کہو یا حسین، سب کہو یا حسین، سب کہو یا حسین، سب کہو یا حسین۔ کربلا میں جان دینے کا ارادہ کر دیا، امت یاسی کی خاطر دشمنوں کو سر دیا، جس کی نانا ہے محمد وہ برا رنجور ہے، جس کی نانا ہے محمد وہ برا رنجور ہے، سر کٹے گا کربلا میں رب تو یہ منظور ہے۔ سب کہو یا حسین، سب کہو یا حسین، سب کہو یا حسین، سب کہو یا حسین۔ موت کا دیکھو اندھیرا چا رہا ہے چار سو، ہے خدا سے یہ دعا میری کہ رکھنا آبرو، فرش سے عرش بری تک پنجتن کا نور ہے، فرش سے عرش بری تک پنجتن کا نور ہے، سر کٹے گا کربلا میں رب کو یہ منظور ہے۔ سب کہو یا حسین، سب کہو یا حسین، سب کہو یا حسین، سب کہو یا حسین۔
नबी करीम सल्लल्लाहु ताला वसल्लम ने शहादत हुसैन की पेशन गोई पहले ही फरमा दी थी, जिससे हर कोई आगाह था, खुद हुसैन भी उससे वाकिफ थे। हज़रत जिब्रील अलैहिस्सलाम एक मुश्त खाक लेकर आए और हुजूर सल्लल्लाहु ताला वसल्लम की बारगाह में अर्ज़ किया, ये मिट्टी उस सरजमीन की है जहाँ आपका नवासा शहीद कर दिया जाएगा। हुजूर सल्लल्लाहु ताला वसल्लम ने मिट्टी हाथ में लेकर फरमाया, उससे करबला की बू आती है, और फिर हज़रत उम्मे सलमा रदिल्लाहु ताला अन्हुमा को दे दिया और फरमाया, ये मिट्टी जिस दिन सुर्ख हो जाए समझ लेना प्यारा हुसैन शहीद कर दिया गया। जुदाई होगी, रख के नाशों
मैदान करबला में इमाम हुसैन रदल्लाहु ताला अन्हु के तन से सर का जुदा होना था कि सारा आलम मातम कदा बन गया। इंसान तो इंसान, जिन भी आगो फगां करने लगे। 7 दिन तक अंधेरा छाया रहा, दीवारों पर धूप का रंग जर्द पड़ गया, सितारे टूटने लगे, सूरज गहन में आ गया। उस दिन बैतुल मुकद्दस में जो भी पत्थर उठाया गया उसके नीचे से ताज़ा खून निकला। आसमान के किनारे 6 माह तक सुर्ख रहे। रफ्ता रफ्ता वो सुर्खी तो जायल हो गई, लेकिन उफक की सुर्खी जिसको शफक कहा जाता है, शहादत हुसैन के बाद से आज तक बाकी है। मरे हजारों हजार
काफिला हुसैन रदल्लाहु तआला का जब तमाम असासा लुट गया, भाई जुदा हो गए, बच्चे शहीद हो गए, खेमों में आग लग गई, यजीद की फौजें चारों तरफ से हुसैन रदल्लाहु तआला की जान लेने के लिए आंधी की तरह उठीं। 10 मुहर्रम का दिन आ गया, जिस दिन ख़ानदान अहले बैत का निगहबान हज़रत इमाम हुसैन रदल्लाहु तआला तन तनहा तलवार लिए मुकाबला पर खड़े थे। वह हुसैन जो दोशे रसूल सल्लल्लाहु तआला वसल्लम पर सवारी करते थे, उन्हें जाम शहादत पिला दिया गया। मोहम्मदी
نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ وسلم نے فرمایا، حسین مجھ سے ہیں اور میں حسین سے ہوں، یعنی حسین کو حضور سے اور حضور کو حسین سے انتہائی قرب ہے، گویا کہ دونوں ایک ہیں۔ تو حسین کا ذکر حضور کا ذکر ہے، حسین سے دوستی حضور سے دوستی ہے، اور حسین سے دشمنی حضور صلی اللہ تعالیٰ وسلم سے دشمنی ہے، اور حسین سے لڑائی کرنا حضور صلی اللہ تعالیٰ وسلم سے لڑائی کرنا ہے۔ اہل بیت نبی پہ ہوں لاکھوں سلام، جملہ آل علی پہ ہوں لاکھوں سلام، جس چمن کے ہیں گل حیدر و فاطمہ، اس کی ہر ایک کلی پہ لاکھوں سلام، سر کٹایا ہے سجدے میں شبیر نے، عظمت بندگی پہ ہوں لاکھوں سلام، جس میں گزرا ہے بچپن حسین آپ کا، اس مقدس گلی پہ ہوں لاکھوں سلام۔ سلام ہو میرا۔
शहादत हुसैन नाम से मंसूब नूरानी ग्रुप की जानिब से ये प्रोग्राम अख्तिताम पज़ीर हुआ। उम्मीद करते हैं कि आपने इसे पसंद फरमाया। तो नाज़रीन, बस यही दुआ है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हम सबको अहले बैत